मैं मुल्तमिस हूँ जनाब डॉक्टर हमाद रज़ा नकवी साहब से, इर्तज़ा अमीर नकवी साहब से और मुदस्सर नकवी साहब से कि आप सामने तशरीफ़ लाएँ और हम अवार्ड देने का सिलसिला शुरू करते हैं। पहला अवार्ड जिन साहब को दिया जाएगा इर्तज़ा अमीर नकवी साहब देंगे। आप बेहतरीन ड्रामा निगार हैं। मेरी अब ज़िंदगी में इनसे पहली मुलाकात 1988 में हुई थी जब बज़्म इमरोज़ का इजलास था और फ्लैटीज़ में लाहौर के फ्लैटीज़ होटल में अज़ीज़ असरी साहब ने फ़ातिमा हसन साहबा ने ये प्रोग्राम अरेंज किया था। तब हम इमरोज़ अखबार में लिखा करते थे। मैंने मैट्रिक का इम्तिहान दिया हुआ था तो उन्होंने पूरे पाकिस्तान से बच्चों के अदीबों को जमा किया था लाहौर में। तो मैं भी उस तकरीब में 18 साल की उम्र में लाहौर में आया था। 1988 की बात है, फर्स्ट ईयर का तालिब इल्म था। तो वहाँ ये मुझे नज़र आए तो वहाँ सब लोगों के झुरमट में ये हीरो लग रहे थे, खूबसूरत थे, वजी नौजवान थे। हम उम्र में कुछ ज़्यादा बड़े छोटे नहीं हैं मगर ये मुझे हमेशा मुझसे बड़े लगे हैं, अपने काम की वजह से, अपने फ़न की वजह से, अपनी महारत की वजह से। इन्होंने बहुत मेहनत से, देखिए कछुआ और खरगोश की अगर कहानी पढ़ें तो कछुए की जो सबसे अच्छी आदत थी वो कंसिस्टेंसी थी। ये मुस्तकिल आगे बढ़ते रहे और उस वक्त इनका नाम असद बुखारी जूनियर था क्योंकि उस वक्त एक असद बुखारी सीनियर भी होते थे। अब ये जूनियर सीनियर हो गए हैं और ये आज भी खूबसूरत हैं। जब ये कहीं मौजूद होते हैं तो लोग इनकी तरफ देखते हैं। खुश लिबास शख्सियत, खुश गुफ्तार शख्सियत। और इनके लिए जो प्राइज़ है जवाद नकवी अवार्ड भी है और 10,000 का कैश प्राइज़ आप बेहतरीन ड्रामा निगार का। तशरीफ लाएंगे मेरे प्यारे दोस्त असद बुखारी। इनके ड्रामों के मजमुए का नाम है एक से बढ़कर एक। असद बुखारी को मुबारक हो और उम्मीद करता हूं वो हमें मिठाई भी खिलाएंगे। अब मैं जिस दोस्त को यहाँ बुलाना चाहता हूं उनका ताल्लुक़ मुल्तान से है और कल से धूम थी कि वो आने वाले हैं तो सुबह तशरीफ़ लाए हैं। तो ड्रामों के मजमुए का नाम है बच्चों के लिए स्कूल ड्रामे। तो तशरीफ़ लाएंगे मुमताज़ कलमकार, मारूफ ड्रामा राइटर मोहम्मद फैसल अली। जवाद हैदर नकवी अवार्ड और कैश प्राइज मोहम्मद फैसल अली को दिया गया। अब मैं आपका सर शुक्रगुजार हूँ। आप तीनों भाइयों को देखकर मुझे बड़ी खुशी हो रही है। आपने कभी यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के 3 बेटे देखे हों, अली हैदर, मूसा, और वो भी बड़े प्यारे हैं और इसी तरह तीनों इकट्ठे ही होते हैं, खूबसूरत लगते हैं। तो तशरीफ़ लाएंगे। ये बड़ा सखी आदमी खड़ा है। पिछली तकरीब में मुझे बार बार कान में कहता टाइम बड़ा थोड़ा है साढ़े को। अब ये कह रहा है टाइम बड़ा है, आप जितनी मर्जी, मगर मैं आपको टाइम के अंदर ही लेके आगे बढ़ूंगा। फ़हीम आलम के लिए क्लैपिंग कर दें। बहुत टेंशन में होता है ये, क्योंकि ये इसको आप ना एक फ़र्द समझते हैं। मैं फिर कह रहा हूँ ये एक तहरीक है, ये फ़र्द नहीं अपनी ज़ात में अंजुमन है। बल्कि जब मैंने इसे पहली दफ़ा देखा था तो मैं कहता था ये बंदा नहीं जिन है कोई। तो ये ऐसे ये जिन है और नावल भी आ गया जिन, अब इसने खुद छाप दिया अब अबील और जिन। सुल्तान रही है जी, चलें जी, ठीक हो गया जी। ये जदीद दुनिया का सुल्तान रही है सर, और वो तो सबको मार देता था, ये तो लोगों को जिंदा कर रहा है सर। क्लैपिंग कर दें सर। अब मैं मुदस्सर नकवी साहब को, जो मैंने अभी बताया माहिर तालीम है, तशरीफ़ लाएंगे। और जो पहला अवार्ड है बड़ा खूबसूरत नाम है, कहानियों के मजमूए का नाम, और बेहतरीन कहानीकार हैं और कहानियों के मजमूए का नाम है राना टंगरेना। और ये खातून हैं जिन्हें ये अवार्ड दिया जा रहा है, वो है नुज़रत वसीम। नुज़रत वसीम को कैश प्राइज और अवार्ड दिया जा रहा है। बहुत शुक्रिया बाजी, आप यहाँ तशरीफ़ लाई हैं और मुबारक हो आपको। मुदस्सर नकवी साहब अवार्ड दे रहे हैं। अब कहानियों के मजमूए का नाम है खड़ोस खंबा और ये अवार्ड मिला है शहजादी हुदा अंजुम को और अवार्ड लेंगे उबैद रजा। फजील फारूक का ये अवार्ड है। कहानियों के मजमूए का नाम है भूत घर और शहजादी हुदा अंजुम है इसकी मुस्तहिक अवार्ड की।
اور ایوارڈ لیں گی قرۃ العین خرم ہاشمی، جو خود ایک بڑی مصنفہ ہیں، قلمکار ہیں، 7 کتابوں کی مصنفہ، شہزادی ہدا انجم کا ایوارڈ اور کیش پرائز لے رہی ہیں۔ بہت شکریہ سر، مدثر صاحب سلامت رہیے، جگ جگ جی ہیں۔ میں ملتمس ہوں ڈاکٹر حماد نقوی صاحب سے، حماد رضا نقوی صاحب سے وہ تشریف لائیں، اور یہ بہترین مجموعہ ہے نظموں کا، اور ایوارڈ دیا جا رہا ہے جس شخص کو، اس مجموعے کا نام ہے الٹا روبوٹ۔ یہ بڑے متحرک شاعر ہیں اور میں ان کو بڑا پسند کرتا ہوں۔ رحیم یار خان سے اتنے دور سے تشریف لائے ہیں، یہ بارڈر ہے پنجاب اور سندھ کا، تو ان کی ادب اطفال سے محبت ہے کہ اتنا سفر کر کے آئے ہیں۔ ان کے لیے کیش پرائز اور ایوارڈ ہے، ایوارڈ کا نام ہے سید جواد حیدر نقوی ایوارڈ 2025۔ تشریف لائیں گے محترم جناب ایوب اختر۔ نظموں کے ایک اور مجموعے کو سید جواد حیدر نقوی ایوارڈ دیا جا رہا ہے، اس مجموعے کا نام ہے بوستان ارسلان، اور اس کے مصنف ہیں ارسان اللہ خان صاحب۔ ان کی جگہ سلمان شکور یہ ایوارڈ وصول کریں گے۔ نظموں کے ایک اور مجموعے کا نام ہے، بہت خوبصورت منظوم سیرت نبوی پر یہ مجموعہ ہے، اور اس کی مصنفہ ہیں بچوں کے لیے منظوم سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور ایوارڈ جاتا ہے سائقہ علی نوری کو، اور یہ ہماری بہن وصول کریں گی، بھابھی ہماری زوجہ معاذ معاویہ۔ کیش پرائز اور سید جواد حیدر نقوی ایوارڈ 2025 سائقہ علی نوری کی نظر کیا جا رہا ہے۔ ناول کا نام ہے کرسٹوفر، اور ایوارڈ دیکھنے کے لیے یہاں تشریف لائے ہوئے ہیں ڈاکٹر حماد رضا نقوی، اور ان کی معاونت کر رہے ہیں فہیم عالم صاحب، اور کرسٹوفر کی مصنفہ ڈاکٹر قرۃ العین خرم ہاشمی تشریف لائیں گی۔ یہ اپنے بچوں کی ڈاکٹر ہیں، جب ان کو کوئی بخار ہوتا ہے تو یہ اسی وقت بروفین منگواتی ہیں۔ میں نے ایک دفعہ اپنی بیگم کو ڈاکٹر کہا تو کہنے لگی اسی تے پاگل ہوں ڈاکٹر کہنے، تسی مینوں وہی تے نہیں سمجھ رہے۔ میں کہا نہیں بی بی، تو ہر کسی نے دعا تجویز کر دینی ہے، تو ساڑی ڈاکٹر ہے کی ہیں۔ اور ایک خاتون گھر کی واقعی ڈاکٹر ہوتی ہے، معالج ہوتی ہے، وہ سب کو جانتی ہے، ان کے مزاج جانتی ہے۔ اگلا ناول ہے پومپائی کا مسافر، جواد حیدر نقوی ایوارڈ 2025 جا رہا ہے۔ یہ ایوارڈ کیش پرائز ناصر محمود فرحات صاحب کو۔ ناول کا نام ہے لغز، سید جواد حیدر نقوی ایوارڈ 2025، اور یہ ایوارڈ جا رہا ہے سلیمان شکور کو۔ اچھا مینوں یہ دسو، یہ تاڑیاں نہ مارن دا کنا ثواب ہے؟ چلو گناہ تے ہوئے گا، ثواب کنا ہے؟ اور تالیاں بجاؤ، یہ بچے بڑی محنت کرتے ہیں۔ سلیمان کے لیے جب تک یہ اپنی سیٹ پہ جائے تالیاں بجتی رہنی چاہیے۔ کتابیں ہیں لاش کی سالگرہ، مڈل کلاس، 7 منٹ، اور یہ ہماری بیٹی ہے، اس کو ایوارڈ جائے گا چلڈرن لٹریری ایوارڈ سارا عمر کو۔ سارا بہن ہماری جو ہیں یہ سعودی عرب سے تشریف لائی ہیں، اور تبرک ان کے بیگ میں ہے، جس کو چاہیے لے سکتا ہے۔ بندہ سعودیہ تو آئے ہوئے تے تاڑیاں تے بجنیاں چاہیے نے۔ بڑی ہی پیاری تقریب لگ رہی ہے کہ ختم بھی ہو رہی ہے نہیں، شروع ہوئی تھی ابھی اور ختم بھی ہو رہی ہے۔ یہ تو ایسے لگ رہا ہے جسے جہاز کے کسی ایک پورشن میں مسافر بیٹھے ہوں، اور انہیں ابھی بیٹھنے میں ایئرپورٹ میں انتظار میں بورڈنگ میں بڑا ٹائم لگاؤ، اور وہ بیٹھتے کہ آ جاؤ جی۔ یہ تو ایسی فلائٹ تھی، میں بڑی مزے کی آئی، جس میں فیلڈ بیلٹ باندھنے کی بھی ضرورت نہیں آئی۔ تو ایک ایوارڈ ہے چلڈرن لٹریری سوسائٹی کے لیے، اور یہ ادیب نگر ایوارڈ ہے۔ اور ہماری بہن جو ہیں، میں ان سے بہت متاثر ہوں، تسنیم جعفری صاحبہ پاکستان کی ممتاز مصنفہ ہیں، اور ان کے نام سے خود ایک ایوارڈ جاری کیا جاتا ہے ہر سال لکھنے والوں کو۔ اللہ کرے کبھی ہمارا بھی اس میں نام آ جائے۔ ہم نے بچوں کے لیے 5 کتابیں لکھی ہیں، تو تسنیم جعفری ادبی ایوارڈ ہماری بھی نظر ہو جائے۔ تشریف لائیں گی، ان کو کلیپ سے میں چاہتا ہوں ان کا بھرپور استقبال کیا جائے۔ ان کی بڑی خدمات ہیں چلڈرن لٹریچر میں، ادب اطفال میں۔
اور میں نے یہ دیکھا کہ یہ فہیم عالم کے ادارے سے بہت محبت کرتی ہیں, تشریف لاتی ہیں, وقت نکالتی ہیں, ورنہ ایسے لوگ جو ہیں بہت کم دوسروں کو وقت دیتے ہیں. اور میں پھر کہتا ہوں کہ جو ہم سب سے زیادہ کسی کو قیمتی چیز دیتے ہیں وہ وقت ہوتا ہے. تشریف لائیں گے محمد فہیم عالم یہ ایوارڈ وصول کرنے کے لیے. وہ تو چلے گئے. ادیب نگر ایوارڈ میڈم تسنیم جعفری صاحبہ کی طرف سے.